जी नादिया, आज आप अपनी कार में आई हैं या फिर किसी और व्हीकल पे आई हैं? मुझे लग रहा है बहुत जल्द टांगास विल बी बैक इन फैशन। ये मुझे लग रहा है ये होगा साइकिलिंग। तो अब आप प्रैक्टिस शुरू करते हैं। जो हालात हो रहे हैं, जो फ्यूल की प्राइसेस ऐसे जंप कर गई हैं ऑन अ सीरियस नोट, ये बहुत परेशानी की बात है। और कुछ जो है हमें चेंजेस अब करने पड़ेंगे अपने जो है रोजमर्रा की जिंदगी में। मैंने शुरू कर दिया है, बाल्टी जो है निकाल के रख दी है कि कपड़े जो हैं अब थोड़ा मशीन में नहीं, बाल्टी में हाथ से धोए जाएं और इंतजार ना, और सब अपने अपने कपड़े धोएं। लेकिन पानी का भी अच्छा, ये अगर बिजली महंगी हुई तो पानी भी महंगा होगा, तो पानी भी नहीं ऐसे आपने ऐसे जो आप बेदर्दी से इस्तेमाल करते हैं वो ना करें। शावर्स लेते हुए भी ख्याल करें। बाथरूम में बच्चे बहुत पानी जाया करते हैं, दांत ब्रश करते हुए हल्का खुला है जी पानी जाया, वो नहीं करना। बिजली की बचत करें। आपके इलेक्ट्रिक अगर गीजर्स हैं या इवन गैस के गीजर्स सारा दिन चलते हैं फजूल में, तो वो ना करें। बस एक टाइमिंग, एक ऑर्गेनाइज तरीके से फैमिली को जो है ना उनको फंक्शन कराएं, सबको रूल्स बनाएं, एक मीटिंग करें फैमिली के साथ, कहें पहले तो उनको मसला बताएं। मैंने भी कल अपनी फैमिली के साथ किया, बच्चों को बिठाएं, सबको बिठाएं, कहें जी, और खासतौर पर स्टाफ अगर आपके घर में कोई है, बुजुर्ग हैं, उनको नहीं पता क्या चल रहा है, बैठ के बताएंगे जी ये मसाइल है। बिजली महंगी हो गई है और बिजली से पहले फ्यूल महंगा हो गया, तो उसकी वजह से, पेट्रोल की वजह से जो है ये चीजें महंगी होंगी। हमने बचत करनी है। फजूल जो है कोई बिजली को जो वेस्ट नहीं करेंगे, ठीक है, और पानी को वेस्ट नहीं करेंगे। कम्यूटिंग गैर जरूरी बिल्कुल नहीं होगी। यहाँ दोस्त के पास बच्चे चले गए, इधर कोई चला गया, गाड़ी ड्राइवर लेके निकल गए, ऐसा कुछ भी नहीं करना। तो ख्याल करें, एहतियात करें। छोटे छोटे जो चेंजेस होंगे ना, इससे बहुत फर्क पड़ेगा। तो वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, एक और बड़ा जरूरी मैसेज, स्टॉप शॉपिंग हैबिचुअली या वैसे अदरवाइज भी। जो शॉपिंग करने की हमें बीमारी है ना, एडिक्शन, बंद। कपड़े जूते ये ले लो, ऑनलाइन आपने वो नहीं करना, स्क्रोलिंग क्या आ रहा है क्या आ रहा है, उससे देखे क्या होता है कि आप तो, मैं तो झाड़ू ले लेती हूँ नए, दो तीन देख के, यार ये कितना खूबसूरत है, कुछ भी ले लो। नहीं करना, सिर्फ जरूरत की चीजें खरीदें। बहुत इंपॉर्टेंट है। खाना उतना बनाएं जितना आपको रिक्वायर्ड है, जाया नहीं होना चाहिए। एक एक चीज की बचत करें, क्योंकि आने वाले वक्तों में कौन सी चीज जो है हम उसको तरस जाए हमें नहीं पता। दीज आर वेरी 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 डिफिकल्ट टाइम। शी इज़ एब्सोल्युटली राइट। नादिया खान जो कह रही है बिल्कुल ठीक कह रही है। इस बारे में ना कोई बता रहा है ना बताना चाहता है। अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह ताला सबको खुश और आबाद रखे। अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे, दजाली फितने से बचाए, मरते दम हमें कलमा नसीब फरमाए और रोज़े क़यामत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों में से उठाए। आमीन सुम्मा आमीन। नादिया खान ने जिस चीज़ को पॉइंट आउट किया है, ये एक बहुत तल्ख हकीकत है, लेकिन ये आपको बता दूं, ये वाकई हकीकत है। हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, जिस चीज़ से गुजर रहे हैं, ये हमें इसी तरफ लेके जा रहा है। ऐसे नहीं कहा गया था कि नमाज असर के वक्त की कसम इंसान घाटे में है, और नो डाउट इंसान घाटे में है। आप देख रहे हैं कि क़यामत की निशानियां नज़र आना शुरू हो चुकी हैं। और सबसे बढ़ के जो यहाँ पर चीज़ बताने वाली है वो यही है कि आप अभी कोई शॉपिंग्स ना करें, अपने पैसे ज़ाया मत करें। अगर आपके पास कोई सेविंग्स हैं, अगर आपके पास कोई पैसे हैं, तो कोशिश करें कि आप राशन इकट्ठा लेके रखें, और उसमें भी ड्राई राशन लेके रखें। ये नहीं कि अल्लाह माफ़ करे हमारे सर पे कोई जो है ना एकदम ब्लास्ट होने लगा, लेकिन जो हालात चल रहे हैं, किसी टाइम भी अगर फ्यूल जो है वो डिस्कनेक्ट हो जाता है, कोई ऐसी चीज़ होती है, तो एकदम से चीज़ों की कीमत जो है स्पाइक कर जाएगी। उस टाइम पर लेना बहुत मुश्किल हो जाएगा। और जैसे जैसे टाइम गुजर रहा है, नज़र आ रहा है कि एक नॉर्मल मीडियोकर के लिए भी जो है वो अपना घर का खर्चा चलाना बहुत मुश्किल हो गया। आल्दो के कल रिवोक किया गया है जो प्राइस परसों इन्होंने इंक्रीज़ किए थे गवर्नमेंट ने पेट्रोल के, फ्यूल के, लेकिन फिर भी वो ऐसा जिस तरह से नहीं है कि चीज़ें ज़मीन पे आ जाएंगी। और पाकिस्तान में तो ये एक अज़ियतनाक चीज़ है, एक दर्दनाक हकीकत है कि जब एक बार चीज़ों की कीमत बढ़ जाती है तो बहुत ही मुश्किल से वो नीचे आती है, और कभी भी वापस उस जगह पर नहीं जाती जहाँ से उसको इंक्रीज़ किया होता है। तो अगर आपके पास कोई सेविंग्स है, तो बजाय ये कि ब्रांडेड सूटों पे लगाएं, चीज़ों पे लगाएं, किसी चीज़ पे भी करें, आप कोशिश करें कि अपने पास ड्राई राशन रखें। चाहे 1 महीने का आप एक्स्ट्रा रख लें, उसमें फिर आप अगले महीने रीफिलिंग कर लें। आल्दो के अगले महीने जो आप बाय करेंगे वो काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव होगा। नो डाउट कि ये चीज़ जो है वो इंसान को ज़ियत में डाल देती है, लेकिन ये बात करने का मकसद आपको कोई पैनिक करना नहीं है, कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट करना नहीं है। लेकिन ज़ाहिर है जो चीज़ें सामने आ रही हैं वो यही इंडिकेट कर रही हैं, क्योंकि अभी मामला कहीं पर भी सुलझा नहीं है, और ये सिर्फ पाकिस्तान का नहीं है, थ्रू आउट द वर्ल्ड जो है ये चीज़ एक अलार्मिंग है। तो अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करे। कोशिश करें कि अपने लिए, अपने बच्चों के लिए बेहतरीन ऑप्शन जो है अडॉप्ट करें। हो सके तो कुछ बिस्किट्स वगैरह, और राशन में जो है वो आप चावल, आटा, इस तरह की चीज़ें रख सकें, क्योंकि अगर आपके पास गैस नहीं होती तो फिर आपको ये बिस्किट वगैरह, ड्राई मिल्क, जिनके बच्चे छोटे हैं उनके लिए काम आएगा। और उसके लिए भी आप जब कोई चीज़ बाय करें तो उस पे एक्सपायरी डेट ज़रूर देख लें। अगर करीब की कहीं है तो वो ना लें। कोशिश करें कि जो भी आप चीज़ स्टॉक में रखें उसकी एक्सपायरी डेट जो है वो 6-8 महीने बाद की ही हो। देखें, ये कोई ज़हीरा अंदोज़ी नहीं है। ये वो चीज़ नहीं है कि आप जो है वो कोई मौके पे चौका लगाना चाह रहे हैं, बल्कि ये वो चीज़ है कि कहा जाता है कि दज्जाल भी लोगों को किस चीज़ की वजह से माइल करेगा।
لوگ کیوں جو ہے وہ توبہ استغفار اپنے ایمان کو چھوڑ کے اس کی طرف بڑھیں گے؟ کیونکہ جب دنیا میں قحط پڑے گا، جب کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوگا، تو ایک روٹی کے بدلے بھی جو ہے نا لوگ فتنے کا شکار ہوں گے۔ تو اس سے بچنے کے لیے بہت ضروری ہے، حدیث میں بھی ہے کہ جب ایسی سچویشن آ جائے تو آپ گھر میں راشن اکٹھا کر لیں اس ٹائم کے لیے، کہ جب آپ اس فتنے کو اپنی طرف بڑھتا ہوا دیکھیں۔ تو آپ لوگ بھی اس چیز کو جو ہے بہت زیادہ ضرور غور کریں، کیونکہ آنے والے ٹائم میں نا سونا بھی ہوگا، جائیدادیں بھی ہوں گی، پیسہ بھی ہوگا، لیکن اصل چیز جو اصل پھڈا ہوگا، جس چیز کے اوپر لوگوں نے ایک دوسرے کو جو ہے وہ مشکل میں ڈالنا ہے، ایک دوسرے کا دشمن بننا ہے، وہ آپ کا یہ راشن ہے۔ یہی ایک راشن میں سے چیز ہے جس کا نام گندم ہے، جس نے ہمیں جنت سے زمین پہ بھجوا دیا ہوا ہے۔ اماں ہوا اور بابا آدم سب کو پتہ ہے، اور اب یہی چیز جو ہے وہ آگے اس دنیا میں فتنے کا سبب بنے گی۔ تو اللہ پاک ہمیں، آپ کو، آپ کی نسلوں کو، ہماری نسلوں کو اس فتنے سے بچا کے رکھے۔ کوشش کریں کہ جو بہترین چیز آپ کر سکتے ہیں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے، آنے والے ٹائم کے لیے، آپ کے پاس پیسے ہیں، آپ کے پاس جگہ ہے، تو آپ کرلی اس چیز کو ضرور دیکھیں اور اپنے گھر میں تھوڑا بہت جو ہے وہ ضرور سٹور کریں، کیونکہ یہ آج تو سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن جیسے جیسے یہ چیزیں شارٹ ہوں گی مسئلہ بنے گا۔ جیسے میں ایک جگہ پہ دیکھ رہی تھی کہ کہا جاتا ہے کہ کسی بھی ملک میں اگر لائٹ بند کر دی جائے، فیول بند کر دیا جائے، تو ڈیفینیٹلی وہاں پر جو ہے ٹرانسپورٹیشن ختم ہو جائے گی، اور کسی بھی شہر میں 3 دن تک کے لیے جو ہے نا وہ راشن موجود ہوتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوگا؟ اور ابھی جو دنیا میں حالات چل رہے ہیں، کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 5 کروڑ آبادی کو جو ہے وہ سرے سے ہی ختم کر دیا جائے گا، اور ابھی جو سننے میں آ رہا ہے کہ اس طرح کی سچویشن کیوبا میں سٹارٹ ہو چکی بھی ہے، اور اس نے ایک ایک کر کے تمام ممالک میں ہونا ہے۔ تو اللہ پاک اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ نو ڈاؤٹ کہ آپ اتنا راشن جو ہے وہ نہیں اکٹھا کر سکتے، آج کل تو ریسورسز بھی اتنے نہیں ہیں، اور نہ ہی چیزیں اتنی لانگ ٹرم رکھی جا سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے گندم میں کیڑا ڈال کے جو ہے لوگوں کو ذخیرہ اندوزی سے روکنے کے لیے ایک بہت بڑا جو ہے وہ ذریعہ بنا دیا ہوا ہے، لیکن ایٹ لیسٹ آپ جو افورڈ کر سکتے ہیں وہ 4 سے 6 مہینے کا تو اپنے پاس جو ہے وہ راشن کر سکتے ہیں اکٹھا۔ اس میں بھی آپ کوئی ایسی کوئی ایکسپینسو یا لگژریز مت رکھیں جو آپ کی بالکل بنیادی ضروریات ہیں، جو مینڈیٹری چیزیں ہیں، آپ کوشش کریں کہ آپ ان کو جو ہے وہ اپنے پاس اکٹھا کر کے رکھیں۔ جیسے آپ کے پاس چاول ہوگے، چاول بھی جو ہے وہ زیادہ ٹائم تک چل جاتے ہیں، اس میں بھی یہ ہوتا ہے پک بھی جلدی جاتے ہیں۔ آپ کے پاس اگر انڈکشن ہے، سولر لگا ہو، تو پھر آپ انڈکشن پہ بھی اپنی کوکنگ کر سکتے ہیں، کیونکہ گیس کا تو کچھ پتہ نہیں ہے۔ گیس کے لیے LNG پاکستان منگواتا ہے، اور وہ بھی ابھی جو ہے وہ اس طرح سے نہیں آ رہی ہے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ یہ حالات بہتر کر دے، اللہ تعالیٰ کبھی بھی کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں، ہمارے بچوں کو جو ہے وہ کسی بھی مشکل سے بچائے۔ ہماری تمام جتنے بھی پاکستانی ہیں، جتنے بھی مسلم لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ نیکی کی ہدایت دے۔ لیکن بات وہی ہے نا کہ آپ پہلے اپنی چیزوں کو ایک طرح سے آرگنائز کر کے رکھیں، جتنا بھی آپ کر سکتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ آپ کو سال کا جو ہے وہ راشن ڈال کے بیٹھ جائیں، ظاہر ہے اپنی افورڈیبلٹی کے اوپر بھی یہ چیز آ جاتی ہے، کیونکہ آنے والے ٹائم میں آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا چیزوں کو مینج کرنا۔ اور یہ اس لحاظ سے جن کے پاس زمین ہوتی ہے، ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں، تو ان کے کہتے ہیں نا کہ گھر میں دانے ہوتے ہیں اور وہ کبھی پریشان نہیں ہوتے۔ ان کے جب فصل اترتی ہے تو وہ اسی ٹائم جو ہے نا اپنے دانے سال کے اکٹھے کر کے رکھ لیتے ہیں، گندم جو ہوتی ہے، اسی طرح چاول بھی گھر کے ہوتے ہیں۔ تو ساری بات یہ ہے کہ یہ بیسک چیزیں ہیں، 2 4 جو ہوتی ہیں۔ چھوٹے بچوں والوں کو جو ہے وہ ڈرائی ملکوں کے لیے بہتر آپشن ہے بسکٹس ہو گئے، کیونکہ نہ آپ فروٹس کو رکھ سکتے ہیں، نہ آپ ویجز کو اس طرح سے رکھ سکتے ہیں۔ آنے والے ٹائم میں اگر لائٹ نہیں ہوتی تو اگر آپ نے فروزن آئٹمز بھی رکھے ہوئے ہیں تو وہ بھی آپ کے لیے یوز لیس ہو جائیں گے۔ تو بس یہ ہے کہ یہ صرف نہ صرف چیزیں آپ اکٹھی کریں کھانے پینے کی، اس کے ساتھ ساتھ اپنی سیونگز بھی رکھیں، بھلے آپ کے پاس کروڑوں ہی کیوں نہ ہو۔ سوچ کے چلیں آنے والے ٹائم میں جو چیز آپ کو ابھی 100 کی مل رہی ہے، ہو سکتا ہے کل کو لاکھ میں بھی نہ ملے۔ تو یہ ایک بڑا ٹف ٹائم ہے پوری مسلمان امت کے لیے، اس کے علاوہ جتنے بھی دنیا میں لوگ ہیں سب کے لیے مشکل ٹائم ہے۔ اور اس ٹائم پر بھی ہمارے یہ انفلوئنسرز کو دیکھ لیں، یوٹیوبرز کو دیکھ لیں، کوئی خوف خدا نہیں ہے۔ عورتیں لٹکتی مٹکتی میک اپ کر کے، بوتھے نکال کے، اگلے پچھلے ہر طرف سے جو ہے وہ اپنے آپ کو دکھانے کے لیے باضد ہیں۔ اور اسی طرح سے مرد جو ہیں وہ اپنی گھر کی عورتوں کو، چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہے، ان کو لوگوں کے سامنے رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ دکان لوگوں نے چمکائی ہوئی ہے، کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی حیا نہیں ہے، کوئی شرم نہیں ہے۔ ایون کل میں وہ دیکھ رہی تھی کہ جو وکی چیمہ ہے تو وہ کہہ رہا تھا کہ ہونا ٹھیک ہو پاکستانی ہو، 500 روپے تے پٹرول پہنچتا پیا، 458 تے چلا گیا۔ شرم آنی چاہیے ایسے لوگوں کو۔ کیا لگ رہا ہے کہ آپ ساؤتھ افریقہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، پاکستان سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کوئی چیز آپ کو ہٹ نہیں کرے گی؟ آپ کے اپنے بھی پیرنٹس یہاں رہتے ہیں، فیملی رہتی ہے، زمینہ تسی کی کر لو گے؟ ساؤتھ افریقہ بھی بیٹھ کے تسی کی کر لو گے؟ وہ اماں جی ہیں تو وہ باہر جانے کی باتیں کریں گے، اسی طرح جتنے بھی اوورسیز ہیں اگر وہ پاکستان آئے ہوئے ہیں تو وہ بھاگنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ آپ کا کیا خیال ہے کہ جب برے حالات آپ کے پیچھے ہوں تو وہ کسی باہر کے ملک میں نہیں جا سکتے، صرف پاکستان میں ہی آئیں گے؟ ہو سکے تو اس بات کو ضرور سوچیں اور سمجھیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں،
اور اگر اللہ تعالیٰ نے جو رات ہماری قبر سے باہر ہے نا، وہ کبھی قبر کے اندر نہیں آئے گی، اور جو قبر کے اندر ہے وہ باہر نہیں آئے گی۔ یہ ضرور دعا مانگیں کہ مولا کریم عزت کی زندگی دے اور عزت کی موت دے۔ جس کام میں یہ انفلوئنسرز بن کے لگے، میں نا یقین کریں یہ تو عزت کی زندگی بھی نہیں ہے۔ تو اللہ پاک سے اس چیز کی معافی مانگیں، اپنے رشتوں کی، اپنی عورتوں کی، اپنے گھروں کی حفاظت کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، ہم پر، سب پر اپنا رحم فرمائے۔ آمین ثم آمین۔